بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میرا نام ہے شیرغنی اور آپ دیکھ رہے ہیں شیرغنی یوٹیوب چینل۔ تو فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ آپ ایک ہی موبائل کے اندر 10-15 واٹس اپ، 10 یا 15 فیس بک، آئیمو، کوئی بھی اپلیکیشن ہو، آپ اس کو جتنے چاہے آپ اس ایک ہی موبائل کے اندر آپ انسٹال کر کے آپ اس کو رجسٹر کر سکتے ہیں، وہ بھی بہت ایزی اور بہت ہی آسان طریقے سے۔ بہت ویڈیوز آپ نے یوٹیوب کے اوپر دیکھی ہوگی کہ جس میں آپ بھائی کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ایک ہی موبائل کے اندر 2 واٹس اپ یوز کریں، لیکن میں آپ بھائیوں کو یہ کہوں گا کہ ایک ہی موبائل کے اندر 10-15-20 جتنا آپ چاہیں آپ واٹس اپ یوز کر سکتے ہیں۔ واٹس اپ ہی نہیں بلکہ فیس بک، آئیمو، کوئی بھی اپلیکیشن آپ کئی بار اس کو انسٹال کر کے یوز کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈ، سب سے پہلے آپ بھائیوں نے کرنا ہے کیا ہے وہ میں آپ بھائیوں کو بتاؤں گا، لیکن آگے بڑھنے سے پہلے یہ میں آپ بھائیوں کو ضرور بتاؤں گا کہ اگر اب تک آپ لوگوں نے ہمارا شیرغنی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اس ویڈیو کے نیچے رائٹ کلر کا سبسکرائب لکھا ہوا ہوگا، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے، اور ساتھ میں بیل کا آئیکن آئے گا، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے لازمی کلک کر لینا ہے۔ تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ کوئی بھی نئی ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا تو نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ کو اطلاع ملے گا۔ چلیے فرینڈز، شروع کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ بھائیوں نے کرنا یہ ہے کہ پلے اسٹور پر جانا ہے، پلے اسٹور کو اوپن کرنا ہے، اور یہاں پر آپ بھائیوں نے ایک نام سرچ کر لینا ہے۔ یہاں پر میں سپیلنگ بتا دیتا ہوں، MOCHAT، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ بھائیوں نے سرچ کر لینا ہے، اور سب سے پہلے والی اپلیکیشن آپ بھائیوں کے سامنے آ جائے گا، اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ہی موبائل کے اندر انہوں نے کئی مطلب جو لوگ لگائے ہوا ہے 1, 2, 3 یعنی انہوں نے 3 دی ہوئی ہے، لیکن آپ جتنے چاہیں آپ انسٹال کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، 1 ملین لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے، یعنی 10 لاکھ لوگوں نے اسے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے، اور 4.6 کی ریڈنگ ہے، بہت ہی اچھی ریڈنگ ہے۔ تو سب سے پہلے آپ بھائی نے کرنا ہی ہے کہ اس کو انسٹال کر لینا ہے۔ انسٹال میں تھوڑی دیر لگے گا، زیادہ دیر نہیں لگے گا، ٹھیک ہے؟ تو جیسے ہی یہ انسٹال ہوگا تو آپ بھائی کو میں بتاؤں گا، اور یہ اتنی بڑی اپلیکیشن بھی نہیں ہے بلکہ 4.30 MB کی اپلیکیشن ہے، یعنی 4 MB سے تھوڑا زیادہ ہے، ٹھیک ہے؟ اور بہت غضب اور بہت کمال کا اپلیکیشن ہے۔ جیسے ہی انسٹال ہوگا، انسٹال ہو گیا ہے، ٹھیک ہے؟ اب میں جیسے ہی سامنے آپشن دے گا اوپن کا، تو میں اس کو اوپن کر کے آپ بھائیوں کو دکھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ تھوڑی دیر ویٹ کرنی ہوگی آپ بھائیوں کو۔ اچھا، یہ ہمارے پاس 2 آپشن آ گئی ہیں، ان انسٹال اور اوپن۔ تو ہم نے اوپن کے اوپر کلک کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے ہی آپ اوپن کے اوپر کلک کریں گے تو آپ بھائیوں کے پاس پہلے اس طرح کچھ انٹرفیس آ جائے گا۔ تو آپ بھائیوں نے اس کو تھوڑا آگے کر کے تیسری بار آگے کر لینا ہے، اور یہاں پر سٹارٹ لکھا ہوا ہے، تو اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے۔ جیسے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پر کوئی بھی آپ چیز سلیکٹ کر سکتے ہیں، جس چیز کے اوپر ٹک لگا ہوا ہوگا تو آپ اس کو دوبارہ اپنے موبائل میں انسٹال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر آپ بھائیوں کو دکھانے کے لیے یہ اوپر جو 3 چیزیں ہیں اس کو میں دوبارہ انسٹال کر کے آپ بھائیوں کو دکھا دیتا ہوں، اور یہاں پر جو آپشن ہے اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے آپ کلک کریں گے، پلیز ویٹ اے پیو سیکنڈ، یعنی 1 سیکنڈ کہہ رہے کہ آپ ویٹ کر لیں، لیکن سیکنڈ سے زیادہ ہو گیا۔ اچھا، یہ دیکھ کر 3 چیزیں ہمارے سامنے آ چکے ہیں، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ مزید اپلیکیشن شامل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے۔ جیسے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو کوئی بھی اپلیکیشن آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہاں پر میں اگر واٹس ایپ کے اوپر کلک کروں گا تو یہ دیکھیں 2 ہمارے پاس آ گیا، یہاں پر میں نے اس کو سلیکٹ کیا۔ اچھا، پھر میں سلیکٹ کر لیتا ہوں تو یہاں پر 3 آ گیا، ٹھیک ہے؟ تو آپ بھائیوں کے سامنے اس طرح آ جائے گا۔ اچھا، کوئی اور چیز سلیکٹ کر لیتے ہیں، جیسے کہ فیس بک ہو گیا، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں،
ये हमारे पास आ गए हैं। अच्छा तो अब आप भाइयों ने करना क्या है कि अच्छा, इसके ऊपर आप भाइयों ने फिर क्लिक कर लेना है, ठीक है। जैसे मतलब ये हमने सेलेक्ट किया और यहाँ पर मैं एमओ के ऊपर क्लिक करूँगा। जैसे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर ये देखे इंस्टॉल हो रहा है, ठीक है। जैसे ये हो जाएगा तो आप भाइयों के सामने इस तरह आ जाएगा। यहाँ पर आप अपना नंबर देकर रजिस्टर कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आऊँगा व्हाट्सएप पर, व्हाट्सएप भी चेक कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा ये व्हाट्सएप मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ पर स्टार्टिंग यानी इंस्टॉल हो रहा है, ठीक है। ये देखें मेरे पास ऑलरेडी एक व्हाट्सएप है और यहाँ पर हमारे पास दूसरी व्हाट्सएप जो है वो भी आ चुकी है, ठीक है। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई हुई होगी और आप भाइयों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। अगर वीडियो पसंद आया है तो यूट्यूब में लाइक का बटन ज़रूर दबाएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आप भाइयों को हमारा वीडियो से थोड़ा भी फ़ायदा होता है ना भाई, तो सब्सक्राइब करके बिना बिल्कुल मत जाइएगा अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं। किसी और भी वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।